نبی کریم حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب بھی کسی قوم میں بے حیائی عام ہو جاتی ہے اور لوگ سر عام گناہ کرنا شروع کر دیتے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالی ان میں ایسی ایسی بیماریاں پیدا کر دیتا ہے جو ان سے پہلے ان کے عزیز و اقارب نے سنی تک نہ تھی۔ آج اس زمین پہ کورونا وائرس کی صورت میں یہ مصیبت آئی ہے، تو اس میں کہیں نہ کہیں انسان کا لالچ، خواہشات نفس، بڑوں کا احترام نہ کرنا، بے پردگی اختیار کرنا، بے حیائی کو عام کرنا شامل ہے۔ یہ وقت اپنے اپنے گناہوں کی معافی مانگنے کا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو یاد کرنے کا ہے، قرآن پاک کو پڑھ کے اس کو سمجھنے کا ہے۔ ہمیں یقین ہے جب ہم سب انسان اپنے اپنے گناہوں سے توبہ کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کر لیں گے تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ اللہ اپنی رحمت سے اس زمین سے اس وبا کو ختم کر دے گا۔ بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ توبہ قبول کرنے والا اور بار بار معاف کرنے والا ہے۔ اے اللہ، ہر اس انسان کی مدد فرما جو انسان ذات کی حفاظت کرنے اور علاج کرنے میں لگے ہیں، اور اے اللہ ہر انسان کی اس بیماری سے حفاظت فرما۔ آمین اللہم آمین۔ دل سے اس ویڈیو کو لائک کر کے آگے شیئر ضرور کیجئے، اور ہمارے چینل جی ایس ورلڈ کو ابھی سبسکرائب کر لیجئے۔